मेरे अजीजों, जैसा कि आपने देखा है कि हम इस वक्त अमेरिका के पोस्ट इलेक्शन एरा में हैं, लेकिन इस इलेक्शन कैंपेन के अंदर बहुत सारी दुआएं की गई दोनों तरफ की पार्टियों ने, वेदर दे वर फ्रॉम डेमोक्रेट्स और वेदर दे वर फ्रॉम रिपब्लिकन, वेदर दे वर फ्रॉम ब्लू और वेदर दे वर फ्रॉम रेड स्टेट्स। और इन स्टेट्स के अंदर खास तौर पर आपने देखा होगा कि जो प्रीवियस जो यहाँ जो हमारे प्रेसिडेंट थे ट्रम्प, उनका जो ऑफिस था, उस ऑफिस में उन्होंने जो क्रिश्चियन पास्टर्स थे, क्रिश्चियन जो पूरा ऑफिस था, उसके अंदर बहुत सारे लोगों को उन्होंने, जिसमें जो बिली ग्राम के बेटे हैं बेंजामिन फ्रैंकलिन, वो और बेंजामिन फ्रैंकलिन, फ्रैंकलिन ग्राहम, सॉरी फ्रैंकलिन ग्राहम, वो उनकी मिनिस्ट्री, इसके साथ साथ बहुत सारे कांग्रीगेशनल जो पास्टर्स थे वो, और इसके अलावा सबसे इंपॉर्टेंट चीज जो पिछले दिन मैंने एक न्यूज पढ़ी वो ये थी कि प्रेसिडेंट ट्रंप ने ना सिर्फ ये कि कांग्रीगेशनल चर्चेस को ज्वाइन किया, बल्कि जो उनका प्रीवियस प्रेस्बिटेरियन चर्च था उसको उन्होंने छोड़ दिया, और वो जो रिलीजियस न्यूज सर्विस उन्होंने बड़ी इस पर खबर लगाई। लेकिन जो पिछले दिनों इस कैंपेन के 2 दिन के अंदर जो एक वीडियो बड़ी वायरल हुई पूरी दुनिया के अंदर, वो थी ट्रंप की जो फेथ डायरेक्टर थी, या उनकी जो फेथ की जो एडवाइजर थी, पॉला वाइट, उनकी एक दुआ थी जिसमें वो बड़ी शिद्दत के साथ और बड़े जोश और खरोश के साथ जो है वो विक्ट्री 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 जो है वो कि 14-15 मरतबा वो कहती हैं, और फिर वो कहती हैं जी कि फरिश्ते जो हैं वो अफ्रीका से फरिश्ते आ रहे हैं, और फिर वो कहती हैं जी कि साउथ अमेरिका से फरिश्ते आ रहे हैं, और वो फरिश्ते जो हैं वो आकर तो प्रेसिडेंट ट्रंप को विक्ट्री दे देंगे। और हम सब जानते हैं, और वो कह रही जी कि मैं देख रही हूं और मैं ये कर रही हूं, मतलब एक बड़ी लंबी चौड़ी दुआ है उनकी, बड़े जोश के साथ दुआ है, और अल्टीमेटली वो दुआ जो थी वो रिजेक्ट हो गई, और वो दुआ रिजेक्ट हुई, और वो दुआ रिजेक्ट होने के बाद हम सब ने देखा कि जो उनके जिनके लिए दुआ की जा रही थी वो तो नहीं इलेक्ट हुए, लेकिन जो दूसरी तरफ की टीम थी वो इलेक्ट हो गई। मेरे जीजो, ये तो एक केस स्टडी है जो पूरी दुनिया में पॉलिटिकल सिनेरियो बैकग्राउंड के साथ आई, लेकिन हम अपनी शख्सी, अपनी खानदानी, अपनी कलीसियाई जिंदगी में बहुत सारी ऐसी दुआएं करते हैं जिनके जवाब हमें नहीं मिलते, और बाज़ औक़ात हम डिसअपॉइंट हो जाते हैं। और जब हम खुदा के खादमों से और बाइबल मुकद्दस में जाते हैं और हम वहां से सीखने की कोशिश करते हैं कि ऐसी कौन सी वजूहात हैं, क्यों हमारी दुआएं जो हैं वो रिजेक्ट हो गई हैं, या वो एक्सेसिबल नहीं हुई खुदा के तख्त के सामने। जब हमने लास्ट मंडे को अपने कलीसिया के साथ मिलकर हमने लाइव स्ट्रीम प्रेयर विजल की इलेक्शन के लिए, तो हमने चंद एक बातें सीखी थी, लेकिन आज हम खुदा के कलाम में से जो 2 रेफरेंस हमारे सामने पड़े गए हैं, हम उनकी रोशनी में देखने की कोशिश करेंगे कि दुआ असल में है क्या, और दुआ जब की जाती है तो दुआओं के जवाब कैसे मिलते हैं, और अगर दुआएं रिजेक्ट होती हैं तो वो कौन सी वजूहात हैं जिनकी बुनियाद पर हमारी दुआएं जो हैं वो खुदा के तख्त के सामने नहीं जा पाती। तो आइए पहले हम देखते हैं एक्सेप्टेबल दुआ, और वो दुआ के पीछे कौन से मुहर्रकात थे जिसमें से खुदा हमारी दुआओं को सुनता है। और इसके लिए हमारे पास जो केस स्टडी है वो है डैनियल की किताब, और डैनियल का करैक्टर है। सो हमने जो आज का रेफरेंस पढ़ा है डैनियल नबी की किताब, द बुक ऑफ डैनियल, बड़ी मशहूर किताब है। आप सब जानते हैं कि डैनियल ही वाज यंग, वेरी यंग, जब वो असीर होकर, कैप्टिव होकर यरूशलेम से बाबल गए हैं, एंड बिकॉज ही वाज फ्रॉम द रॉयलिटी, और वो चूंकि रॉयल घराने में से था, दैट्स व्हाई ही हैज बीन ट्रेन्ड टू बी अ पार्ट ऑफ द बेबीलोनियन रॉयल कोर्ट। अब चूंकि वो रॉयल कोर्ट में है, उनकी 2.5-3 साल की उनकी ट्रेनिंग होती है। ट्रेनिंग के बाद खुदा डैनियल को और उसके रफीकों, उसके दोस्तों को, जो ज्यूइश लड़के हैं, उनको खुदा सरफराज करता है, और वो गैर कौम के मुल्क में असीरों में से होने के बावजूद दे बिकम द लीडर्स ऑफ ऑल दो सीयर्स, जो कि बाबल के महल में और बाबल के बादशाह के पास होते हैं, जो बादशाह को बताते हैं कि जी आगे क्या होगा, बादशाह के लिए पेशन गोइयां करते हैं, और बादशाह के लिए उसकी सल्तनत के बारे में उसको गाइड करते हैं। लेकिन डैनियल के केस में ये हुआ है जो हमने अभी हवाला पढ़ा है कि इसमें बादशाह ने ख्वाब देखा, और बादशाह ने वो ख्वाब देखने के बाद अब सारे जो सीयर थे और जो गैब बीन थे, जैसे वो पॉला वाइट दुआ कर रही थी, मैं देख रही हूँ विक्ट्री विक्ट्री विक्ट्री, लेकिन विक्ट्री आई नहीं, किसी और की तरफ चली गई विक्ट्री। लेकिन इस केस में बादशाह बुलाता है, उनको कहता है जी कि मैंने ख्वाब देखा है, मुझे उस ख्वाब की ताबीर बताओ। अच्छा,
اوپر سے سونے پہ سہاگا یہ ہے, کہتا ہے جی کہ میں خواب بھی نہیں بتاؤں گا, خواب بھی تم بتاؤ میں نے کیا دیکھا ہے. سو اب یہ بڑی کرٹیکل سچویشن ہے کہ بھائی تعبیر تو تب بتائیں گے نا جب آپ خواب سنائیں گے. اب آپ یہ کہہ رہے جی کہ مجھے خواب بھی بتاؤ. اٹ مینس کہ یو ہیو کیپیسٹی اینڈ کریڈیبلٹی کہ جی آپ کا جو گفٹ ہے سیئر ہونے کا وہ اس قدر ڈیپ ہے اور اس قدر ڈیوائن کنیکٹڈ ہے کہ آپ سرفیس لیول سے اوپر کے لیول پر جا کر بتائیں کہ وہاں سے آپ کے لیے کیا میسج آیا ہے. اور ظاہر ہے یہ کام سوائے خداوندوں کا خدا جو ساری بھیدوں ساری کائنات کا خالق ہے اس کے علاوہ جب تک اس کے کورٹ روم میں, جب تک اس کے تخت کے سامنے ایکسس نہ ہو, یہ بات پتہ نہیں چل سکتی. بادشاہ کہتا ہے جی تو یہ سارے ویلے میرے کو روٹیاں کھاندے رہے, تنخواہ لیندے رہے, کام تہاڈے کو ہوندا کوئی نہیں. مجھے خواب بتاؤ اور اس کی تعبیر بھی بتاؤ. جس نے نہیں بتایا, میں یہ جتنے تم لوگ کھڑے ہوئے نا 250-300 لوگ, میں سب کے سر اڑا دوں گا. اب سارے بندے پریشان, سارے وہ جتنے سرکاری اور سارے وہ تنخواہیں لینے والے جتنے لوگ تھے نا سارے, وہ سارے پریشان ہو گئے کہ اب کیا کریں. تو ڈینیل اپنے ساتھیوں کو حننیہ اور میسائیل کو جو ہے وہ ان کو بلاتا ہے اور کہتا ہے جی کہ آؤ ہم اس راز جو مسٹری ہے, آؤ ہم خدا سے طلب کریں جو سارے بھیدوں کا جاننے والا ہے. سو دے went into the prayer room, وہ دعا کرتے ہیں اور وہ کہتے ہیں, دانیل کہتا ہے کہ اس راز کے باب میں آسمان کے خدا سے رحمت طلب کریں. سو نمبر 1 پہلی چیز جو دعا قبول ہونے کی ہے میری عزیزوں وہ یہ ہے, آپ کو یاد ہوگا کہ ڈینیل اور اس کے تینوں دوست جو تھے ان لوگوں نے اپنے آپ کو شاہی خوراک سے کیا رکھا تھا, پرے رکھا تھا. انہوں نے اپنے آپ کو انڈلج نہیں کیا تھا اس ساری رائل پارٹیز کے اندر, اس رائل ساری لیوشنس کے اندر. انہوں نے اپنے آپ کو ناپاک نہیں کیا تھا. they set apart themselves, انہوں نے اپنے بدنوں کو, اپنی زندگیوں کو خدا کے لیے الگ کر دیا تھا. that was the first access to God. so ان کا جو ریلیشن شپ تھا وہ خدا کے ساتھ کنٹینیوس بیس پر تھا, اور وہ کنٹینیوسلی یہ نہیں تھی کہ وہ اتوار کے اتوار ویکینڈز کے اوپر خدا کے سامنے آتے تھے. نو, بائبل مقدس میں درج ہے, آپ کو یاد ہوگا کہ دانیل کو جب اس پر جب الزام لگایا گیا, شیروں کی غار میں ڈالا گیا, تو اس پر الزام کیا تھا؟ اس پر الزام یہ تھا کہ یہ دن میں 3 بار یروشلم کی طرف رخ کر کے کیا کرتا ہے, دعا کرتا ہے. سو آپ دیکھیں گے کہ دانیل کی ریگولر پریئر پریکٹس 3 دن 3 وقت, صبح دوپہر شام, وہ خدا کے سامنے جھکتا ہے. اس کی جو لیونگ سٹائل ہے, وہ لیونگ سٹائل جو ہے وہ خدا کے تابعداری میں ہے. اس کی جو گفتگو ہے, اس کا جو رہن سہن ہے, اس کی ہر چیز جو ہے, اس کی پوری لائف جو ہے وہ خدا کی تابعداری میں ہے. صرف ہفتے میں ایک دن سنڈے کے سنڈے, یا ہفتے میں جب اس کو ضرورت پڑ جائے یا مصیبت پڑ جائے پھر نہیں ہے. He has a continuous strong everyday relationship with God. اس کا کنیکشن خدا کے ساتھ بنا ہوا ہے. اور وہ اب اس معاملے کے لیے they go on the upper level now, اب وہ اس سے بھی آگے جانا چاہتے ہیں. تو اس کے تینوں دوست دعا کرتے ہیں اور وہ خدا سے کیا طلب کرتے ہیں؟ رحمت طلب کرتے ہیں. وہ اپنا ایجنڈا خدا کو نہیں دکھاتے. ہم میں سے بہت سارے لوگ جو غلطیاں کرتے ہیں دعا میں وہ یہ ہوتی ہے کہ rather than asking God's plan, we try to ask God to sign and stamp on my plan. یہ سب سے بڑی مسٹیک ہوتی ہے کہ ہم خدا کی مرضی دریافت کرنے کی بجائے ہم خدا کو اپنی مرضی بتاتے ہیں. خداوند تو اس کو لے اور اس کو سائن کر دے اور سٹیمپ کر دے, دیٹس اٹ. دوسرا اس کے اوپر ایک اور بڑی چیز ہوتی ہے کہ ہمارا پھر ریگولر ریلیشن شپ بھی نہیں ہوتا, نہ کلیسیا کے ساتھ, نہ خدا کے لوگوں کے ساتھ, اور نہ خدا کی حضوری میں. اور پھر ہم توقع یہ کرتے ہیں کہ خدا ہماری سنتا نہیں ہے, پھر ہم خدا کے بارے میں گفتگو کرنا جی او جی کوئی فائدہ نہیں, چرچ جاندا جی دعا کرندا, خدا اور سنتا ہی کوئی نہیں. تو آپ اپنا کریکٹر بھی تو دیکھیں, ویئر یو آر اسٹینڈنگ. سو دانیل اور اس کے دوست جو ہیں وہ دعا میں چلے جاتے ہیں, اور لکھا ہے پھر رات کو خواب میں دانیل پر راز کھل گیا. اوکے جی, خواب کبھی موقع ملا ہم اس پر بات کریں گے, لیکن خواب جو ہیں دیز آر کمیونیکیشن. خدا خوابوں کو استعمال کرتا ہے. ایوب جو ہے وہ اپنی کتاب میں لکھتا ہے خدا ایک بار نہیں بلکہ 2 بار بولتا ہے, رویا میں اور خواب میں. تیسرا جو وہ بولتا ہے, خدا بولتا ہے جب ہمیں سفرنگ میں سے گزرتے ہیں, اور ہمارے دکھوں میں خدا بولتا ہے, کلام کرتا ہے. لہٰذا یہاں پر جو خدا نے فرسٹ پرائمری میڈیم یوز کیا ہے دانیل اور اس کے دوستوں کے لیے وہ یہ کہ خدا نے خواب میں اس پر اس راز کو کھول دیا ہے.
اور اس پوسٹ امریکن الیکشن کے زمانے میں دانیل کی جو دعا ہے اور دانیل کا جو پروکلمیشن ہے خدا کی ذات کے بارے میں, that is interesting and that's intriguing. یہ بڑا انسائٹفل ہے. وہ کیا ہے پروکلمیشن, کیا ہے دیکھیے گا. لکھا ہے تب دانیل نے کہا آسمان کے خدا کو مبارک کہا, he blesses God, he praise God, he adore God. اس نے خدا کو مبارک کہا. اور پھر دانیل نے کہا, listen سنیے گا یہ دھیان سے, دانیل نے کیا کہا ہے, خدا کا نام تا ابد مبارک ہو کیونکہ حکمت اور قدرت اسی کی ہے. وہی پہلی چیز کیا ہے جی, دیکھیے ہر سٹیٹمنٹ کے بعد وہ خدا کے کریکٹر کو اور خدا کی قدرت کو وہ ڈبل کرتا چلا جاتا ہے, اس کا پیرامیٹر ڈبل ہوتا چلا جاتا ہے. دیکھیے گا نمبر 1, پہلے وہ خدا کو مبارک کہتا ہے, پھر وہ کہتا ہے خدا کا نام مبارک ہو, ریزن حکمت اور قدرت اسی کی ہے. وہی وقتوں اور زمانوں کو کیا کرتا ہے, تبدیل کر. گاڈ از اے گاڈ آف چینج. سب سے امپورٹنٹ چیز یہ ہے خدا کی اپنی ذات تو لا تبدیل ہے, لیکن خدا تا ابد سے ہمیشہ تک, فرام ایٹرنیٹی گاڈز کریکٹر از انچینجبل, لیکن خدا وقتوں اور زمانوں کو کیا کر دیتا ہے, وہ تبدیل کر دیتا ہے. اور آگے کیا لکھا ہے, اور تبدیل کرتا ہے وہی بادشاہوں کو, کنگڈمز حکومتیں, پریزیڈنٹس, پرائم منسٹرز, وہی بادشاہوں کو معزول اور کیا کرتا ہے, قائم کرتا ہے. وہی حکیموں کو حکمت اور دانش مندوں کو کیا کرتا ہے, دانش عنایت کرتا ہے. وہی گہری اور پوشیدہ چیزوں کو کیا کرتا ہے, ظاہر کرتا ہے, اور جو کچھ اندھیرے میں ہے اسے جانتا ہے, اور نور اسی کے ساتھ ہے. لائٹ جو ہے خدا کی جو کہنا چاہیے, جو یہ جو لائٹ جو جلتی ہے وائٹ والی, جو اس لائٹ کو کیا کہتے ہیں, وائٹ لائٹ جو ہوتی ہے, بالکل دودھیا لائٹ جو ہوتی ہے. سو اس کا ایک انگلش ورڈ ہے, میرے ذہن میں نہیں آ رہا, لیکن جو خدا کا جو کلام ہے, خدا کی جو حضوری ہے, خدا کا جو کریکٹر ہے میرے عزیزو, وہ جو ظاہر کرتا ہے کہ خدا ان ساری چیزوں کو کنٹرول کرتا ہے. آپ نے دیکھا ہوگا بہت سارے خادم ہیں, بہت سارے لوگ آپ کو نظر آئیں گے, وہ بڑی عجیب سی دعائیں کرتے ہیں. اور جی میں کہتا ہوں یہ ہو جائے, جی میں کہتا ہوں ایسے ہو جائے, اور جی میں یہ دیکھ رہا ہوں, جی میں ایسے کر رہا ہوں. مطلب ان کا سارا فوکس کس پر ہوتا ہے, میں پر, ایوری تھنگ آن میں. اور یہ بڑی کرٹیکل, بڑی خطرناک سچویشن ہے, کیونکہ یہ پہلی نشانی ہے کہ جب کوئی بھی خادم یا کوئی بھی جھوٹا نبی, کوئی بھی جھوٹا پریچر, جب وہ سارا جلال, ساری ریسورسز, ساری گلوری خدا کو دینے کی بجائے جب وہ میں کرنا شروع ہو جائے, تو میرے عزیزو دیٹ از دا فرسٹ اینڈ کرسٹل سائن کہ دس ہی اور شی از اے فالس پروفٹ اینڈ اے فالس, ہی از اٹرنگ اے فالس پروفیسی. اور یہی بات ہم نے اس الیکشن کے دنوں میں بہت سے لوگوں کے اندر دیکھی ہوگی. سو آپ کو اپنی زندگی میں بڑے لوگ ایسے نظر آتے ہوں گے. آج کل سوشل میڈیا بھرا پڑا ہے ایسے لوگوں سے, ایسے خادموں سے کہ جو ایوری تھنگ دے ٹرائی ٹو گلوریفائی دیئر اون نیم. لیکن ہمارے پاس یہ کلیئرٹی ہے کہ خدا کی, جب ہم خدا سے یہ چیزیں ریسیو کرتے ہیں, rather than stating کہ میں ایسا کر رہا ہوں جی, میں ایسا کر رہا ہوں, جب میں ایسا کر رہا ہوں جی, مجھے یہ نظر آ رہا ہے, میں ایسا دیکھ رہا ہوں, we need to give glory and honor and all credit to a due credit, جو جس کا ہے اسی کو دینا چاہیے, اور خدا ہی ہے جو ساری چیزوں کو کنٹرول کرتا ہے. سو پوسٹ الیکشن ایرا میں we need to understand کہ جتنے لوگوں نے اپنی پارٹی کے لیے دعائیں کی ان کی دعائیں, اور جتنے لوگوں نے اپنی پارٹی کے لیے دعائیں کی, but we know that the final decision is from the master, the final decision from the king of the kings, the final decision come from the creator, جو بادشاہوں کو معزول کرتا اور حکومتوں کو قائم کرتا ہے. سو ڈینیل کی جو پریئر پریکٹس ہے میرے چیزوں, he has a regular practice, he has a personal relationship with God. سو اگر ہم چاہتے ہیں خدا ہماری دعاؤں کا جواب دے, خدا اپنی مرضی کو, جو خدا کا منصوبہ میرے لیے ہے, جو خدا کا منصوبہ میرے خاندان کے لیے ہے, جو خدا کا منصوبہ میری کلیسیا کے لیے ہے, جو خدا کا منصوبہ میری قوم کے لیے ہے, we need to ask God to reveal that to us rather than کہ ہم اپنی شاپنگ لسٹ اور ہم اپنی پلان جو ہے وہ خدا کو بتاتے رہیں کہ خداوند تو اس کو ایسا کر دے اور تو اس کو ویسا کر دے. سو ہمیں اس بات کو یہ سیکھنے کی ضرورت ہے دانیل کی کتاب میں سے کہ ہمیں منصوبے خدا کو بتانے نہیں ہیں, بلکہ خدا کی مرضی کو اور خدا کے پلان کو کیا کرنا ہے, دریافت کرنا ہے, ریگولر ریلیشن شپ کے ساتھ اور ریگولر خدا کے سب بھروسے کے ساتھ. دوسری جو سٹوری ہم نے پڑھی ہے لوکا کی انجیل میں سے, خداوند یسوع مسیح نے دو لوگوں کا کنٹراسٹ پیش کیا ہے. لوکا کی انجیل 18ویں باب میں
दिस इज अनदर एस्पेक्ट एंड पर्सपेक्टिव फॉर द प्रेयर कि दुआ जो है वो कैसे की जानी चाहिए। कबल इसके कि मैं इस सिनेरियो की तरफ आऊं, मैं आपके सामने जो चंद चीजें हैं कि कौन सी पॉसिबल रीजन है जिसकी वजह से दुआएं जो हैं वो कबूल नहीं होती। ठीक है जी, उन पॉसिबल रीजन को बताने के बाद मैं आपके सामने ये स्टोरी में से जो है वो इनसाइट या जो रिफ्लेक्शन है वो शेयर करूंगा इस स्टोरी के मुताबिक क्यों दुआ रिजेक्ट हो गई और क्यों दुआ रास्तबाजी की वो कबूल उसकी नहीं हो सकी। पिछले दिनों मैं एक ज्यूइश रब्बाई को सुन रहा था। although there are lots of other reasons, certain reasons जिनकी वजह से दुआएं कबूल नहीं होती, लेकिन जो चंद एक बुनियादी चीजें जो उस रब्बाई ने शेयर की मैं आपके साथ बांटना चाहता हूं। पहली चीज वो कहता है जी हमारी दुआएं क्यों कबूल नहीं होती। नंबर वन, फर्स्ट रीजन ये है, जो पहला डायमेंशन है, देखें बहुत सारी रीजन हो सकती हैं लेकिन मैं आपके सामने इनको नैरो डाउन करके पेश करने की कोशिश कर रहा हूं। पहली चीज जो है वो ये है सेल्फ डिस्ट्रक्टिव प्रेयर। हम बाज़ औक़ात ऐसी दुआएं मांगते हैं जो खुदा अपने वसी प्लान में, खुदा अपने हिकमत में, खुदा अपने मंसूबे के तहत उन दुआओं को खुदा रिजेक्ट कर देता है और उन्हें वो कबूल नहीं करता क्योंकि वो सेल्फ डिस्ट्रक्टिव होती हैं। उनका नतीजा जो है वो आगे जाकर बुरा निकलता है। ये ऐसे ही है कि आपका 13-14 साल का या छोटा बच्चा जो है वो घर में आपसे कहे जी कि मुझे छुरी से खेलने दे जो कि तेज धार वाला आला हो, या वो आपको ये कहे जी कि मुझे आग या चूल्हे के पास खेलने दें, ठीक है, या वो करंट की चीजों के पास जाए और वो खेलना चाहे और आप उसे हटाएं वहां से और वो रोना चिल्लाना और जो है वो शुरू कर दे और वो आपके खिलाफ जो है वो एजिटेशन शुरू कर दे। ये ऐसे ही है कि खुदा अपनी हिकमत में, अपनी दनाई में बाज़ औक़ात हमें लाइफ पार्टनर वो नहीं देता जो मेरा डिजायर करदा होगा या आपका डिजायर करदा होगा। खुदा हमें नहीं देता अपने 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 विजडम के तहत, बिकॉज गॉड नोस कि इसका आगे जाकर ये डिस्ट्रक्शन हो जाएगी। खुदा हमें बाज़ औक़ात ऐसे बिजनेस में नहीं पढ़ने देता कि जहां पर हमें खुदा बचा लेता है। बाज़ औक़ात खुदा हमें ऐसे दोस्तों और ऐसी जगहों में नहीं जाने देता, ऐसी कंपेनियनशिप खुदा हमसे अलग कर देता है जो हमारे लिए डिस्ट्रक्टिव होती है। बाज़ औक़ात खुदा हमें ऐसे लोगों से जुदा कर देता है, अपने घर वालों से, रिश्तेदारों से, जो हमारे लिए सेल्फ डिस्ट्रक्टिव होते हैं। सो अगर हम ऐसी दुआएं मांगते हैं, वेदर इट्स अ बिजनेस, वेदर इट्स अ मनी, वेदर इट्स इमिग्रेशन, कोई भी ऐसी चीज जो आप दुआ कर रहे हैं और आपको नहीं मिल रही, तो मेरे जीजो इसका पॉसिबल रीजन ये है कि वो सेल्फ डिस्ट्रक्टिव है और खुदा नहीं चाहता कि वो आपकी जिंदगी में आए ताकि आप अपने आप को तबाह बर्बाद कर दें। दैट्स द फर्स्ट रीजन। दूसरी एक रीजन जो है वो है मेरे जीजो कि हम जब दुआ करते हैं तो वो दुआएं जो हैं वो डर्टी माउथ में से निकलती हैं, हमारा मुंह गंदा होता है। क्योंकि रबैनिकल ट्रेडिशन ये कहता है, ज्यूइश अंडरस्टैंडिंग ये है कि अगर आपने अपने जुबान के वसीले से, अपने मुंह के जुबान जो आपके पास खुदा ने आपको जो गिफ्ट दिया है, जुबान का लफ्ज जो क्रिएट करते हैं, अगर आपने कदूसियत कायम कर ली है, कदूश आपने उसको खड़ा कर लिया है और 70 साल का जो कदोशीन है, जो कदूसियत है, पाकीज़गी आपकी जुबान के अंदर है, आपने एक बार कर्ज की, गाली निकाली, आपने किसी को बुरा भला कहा, आपकी वो जो गंदगी है जुबान की वो 70 साल की पाकीज़गी को ड्रॉप कर देगी। That will be done around, that will be gone forever. So यही वजह है कि याकूब हमें बार बार, याकूब रसूल जो है, याकूब अपने खत में कहते हैं कि जुबान दायरा दुनिया को आग लगा देती है, जहन्नम की आग से जलती रहती है, और इसलिए वो कहता है कि एक ही चश्मे से खारा और मीठा पानी नहीं निकल सकता, एक ही दरख्त से दो तरह का फल नहीं निकल सकता। सो अगर खुदा ने हमें जुबान दी है मेरे जीजो, वी नीड टू बी वेरी केयरफुल, क्योंकि अगर मैं उसी जुबान से लानत करता हूं, गालियां निकालता हूं, लोगों को बुरा भला कहता हूं, और उसी जुबान से अगर मैं खुदा की तमजीद करता और खुदा के सामने हैकल में आकर, खुदा के लोगों के सामने, खुदा के कोर्ट रूम में आकर मैं दुआ करता हूं, तो दैट्स नॉट पॉसिबल। डर्टी माउथ ये खुदा के नजदीक काबिल कबूल नहीं है। तीसरा पॉइंट है, वो बड़ा अहम है, और वो है मेरे जीजो कि ऐसी जगहों पर या ऐसे मकाम पर जाना कि जो करप्ट लोग हों, या जो जहां पर आपको पता है कि ऐसी बिल्डिंग, ऐसी कलीसिया, ऐसी जगह, ऐसा पादरी, ऐसे लीडर या ऐसी
लीडरशिप जो है, आपको पता है कि ये करप्ट हैं, आपको पता है कि ये इन्होंने चोरी चकारी का पैसा यहाँ लगा हुआ है, आपको पता है कि यहाँ जिन लोगों ने डोनेशन दिए हैं इन्होंने लोगों को कत्ल किया है, खून किए हुए हैं, स्मगलिंग का पैसा है, हराम का पैसा है, हराम की कमाई है। और ऐसी जगहों पर और ऐसे लोगों के साथ आप उठते बैठते और खाना खाते हैं, उनके साथ फेलोशिप करते हैं, और फिर आप कहते हैं जी कि इस जगह से हमारी दुआएं नहीं कबूल होती। तो ऐसा नहीं होता। जिस घर में, जिस चर्च बिल्डिंग के अंदर, जिस जगह पर आप बैठकर दुआएं करते हैं, अगर वहां पर लूट का माल है, अगर वहां पर धोखे का माल है, अगर वहां पर हराम की कमाई है, तो मेरे जीजो उस जगह से जो है वो दुआएं, वो छत भी क्रॉस नहीं करती हैं। लिहाजा यू नीड टू बी वेरी केयरफुल, क्योंकि गॉड इज नॉट अ कोलैबोरेटर ऑफ करप्ट। खुदा करप्टेड लोगों का कोलैबोरेटर नहीं है। अगर लोग समझते हैं कि 10-15 हजार, 20 हजार, 25 हजार हदिया देना या चर्च के अंदर या लोगों की मदद कर देने से हमारी गिल्ट जो है, कॉन्शियसनेस जो है वो क्लियर हो जाएगा, और खुदा मेरी उस बदकारी को, मेरे उस गुनाह को खुदा माफ कर देगा, क्योंकि मैंने इतना चेक दे दिया है, मैंने इतना हदिया दे दिया है चर्च के अंदर, मस्जिद में, मंदिर में, या सिनागॉग के अंदर और या चर्च के अंदर, तो खुदा सुन लेगा। नो, नॉट एट ऑल, ऐसा नहीं होता। हाँ, उसका हल क्या है? उसका हल ये है, खुदा आपको गाइड कर देगा ऐसे लोगों तक, खुदा आपको कनेक्ट कर देगा ऐसे लोगों के साथ कि जहां पर आपकी दुआएं और आपके हदिये नजराने जो है वो खुदा की ज़ुरे में क्या होंगे? मकबूल और कबूल हो सकते हैं। दैट्स अनदर रीजन। एक और पॉसिबल रीजन है मेरे दोस्तों, और वो है डिक्री, डिक्री जारी हो जाना। ठीक है, कि जब खुदा डिक्री जारी कर देता है, अकॉर्डिंग टू जूइश ट्रेडिशन, रोश हशाना जो नया साल है, नए साल के मौके पर अगले साल के लिए खुदा क्या करता है? अगले साल के प्लान को खुदा सील कर देता है। यही वजह है जितनी जूइश ट्रेडिशन के अंदर प्रोफेसीज होती हैं अगले साल के लिए, वो रोश हशाना जो अभी अक्टूबर के महीने में गुजरा है, नया साल जो जूइश नया कैलेंडर है, उसमें खुदा उस नए साल का ऐलान कर देता है अगले साल में क्या होगा। मसलन कौन सा बंदा किस बीमारी से मरेगा, कौन सा बंदा जो है उसकी जिंदगी में क्या प्रॉब्लम, क्या टेस्ट होगा, किस बंदे की जिंदगी में क्या टेम्पटेशन आएंगी, कौन से बंदा सफरिंग में से गुजरेगा। सो ये जो चीजें हैं ये एक साल पहले डिसाइड हो जाती हैं, लेकिन चूंकि वो सीक्रेट में है, अभी वो अनफोल्ड पब्लिक नहीं हुई, वी हैव चांस टू चेंज दैट डिक्री अकॉर्डिंग टू आवर प्रेयर एंड रिलेशनशिप विद गॉड। ये डिपेंड करता है कि वो डिक्री मड पे लिखी गई है या ब्लड पे लिखी गई है। इफ इट्स रिटन बाय द मड, तो मड का मतलब है इट कुड बी चेंजेबल। ये ऐसे ही है जैसे एस्टर मलका के दौर में, आपको याद है हमान ने जब ऐलान किया था यहूदियों को मरवा देगा, बादशाह ने वो डिक्री जारी की, डिक्री वाज रिटन ऑन द मड जो थी, लेकिन एस्टर ने 3 दिन के दुआ और रोजे से वो डिक्री क्या कर दी? स्विच करवा दी। दैट्स द पावर। एक और एग्जांपल आपको देता हूं, मूसा, गिनती की किताब और उसके 16वें बाब के अंदर मूसा की लीडरशिप चैलेंज हो गई है। ठीक है, कोरा और उसके जो टीम है उन लोगों ने हारून की कहानत को और मूसा की लीडरशिप को चैलेंज कर दिया है, और कह दी कि खुदा हम सबसे बोलता है, वी आर ऑल इक्वल इन गॉड साइड। मूसा और हारून, तुम लोगों ने जो है अपने खानदानी जारादारी बना ली है, खुदा साथ भी कलाम कर रहा है, ऐसी भी लीडर है। सो लेट्स डिसाइड। ठीक है, और उस सारी रात यहूदी रब्बाई ये कहते हैं, जिस रात खुदा मूसा ने कहा कि अगले दिन खुदा फैसला करेगा, उस सारी रात मूसा दुआ में खुदा के सामने गिरा रहा। हम सब जानते हैं कि मूसा जैसे बंदे को सारी रात अपनी लीडरशिप की क्रेडिबिलिटी के लिए दुआ करने की जरूरत नहीं थी, बट मोसेस नो द पावर ऑफ प्रेयर एंड द चेंज। मूसा को पता था कि अगर दूसरी तरफ की पार्टी, अगर वो खुदा के सामने सारी रात दुआ में झुकी रही, दे हैव एक्सेस एंड दे हैव पावर टू चेंज द कोर्स। दैट्स द रीजन मूसा सारी रात खुदा के सामने झुका रहा, और अगली पार्टी सारी रात कैंपेन कर दी रही, वो लोगों से मिलते रहे कि जी सारे लोग इकट्ठे करके सवेरे लाएंगे। सो दैट्स हाउ द प्रेयर चेंजेस द डेस्टिनी एंड चेंज द डिक्री। लिहाजा अगर डिक्री जो है अगर पोशीदा है, जैसे फर्ज करें एक शख्स है, अगर वो बीमार है और अभी सिर्फ खुदा को पता है और उसको पता है, तो अगर वो उस दुआ में उसके अंदर का डायग्नोस हो गया है, पेन है बॉडी के अंदर या कोई डेफिशिएंसी खड़ी हो गई है, और उसको पता है कि मेरा जिस्म सही रिएक्ट नहीं कर रहा, और वो उस वक्त अगर दुआ और रोजे और खुदा के लोगों के सामने रिक्वेस्ट शुरू कर देता है, पॉसिबिलिटी है कि डिक्री चेंज हो जाए। लेकिन अगर वो डॉक्टर के पास चला जाता है, डॉक्टर उसको रिपोर्ट्स के लिए लेबोरेटरी भेज देता है, और लेबोरेटरी के बाद उसकी रिपोर्ट डॉक्टर से पब्लिक हुई, लेबोरेटरी में गई, लेबोरेटरी से फिर बाकी दुनिया तक फैल गई, और अगर वो डिक्री जो है वो उसका लेवल बढ़ता चला गया सीक्रेसी का, और वो सीक्रेसी अनफोल्ड होती चली गई लेवल के ऊपर, और फिर अगर दुआएं करनी शुरू की हैं मेरे जीजो, तो फिर देयर इज नॉट पॉसिबली, बिकॉज नाउ द सीक्रेसी हैज बीन ओपन एंड इट्स ओपन केस नाउ। लिहाजा दुआओं में ये पावर है कि खुदा के
منصوبوں اور خدا کے جو کسی بھی شخص یا خاندان کے لیے پلان ہے اس کو چینج کیا جا سکتا ہے. لہذا we need the power of prayer. So these are the possible reasons کہ ہماری دعائیں قبول نہیں ہوتی. اگر خدا نے ہمارے ٹیسٹ کے لیے، ٹیمپٹیشن کے لیے، سفرنگ کے لیے اگر خدا نے وہ ڈکری جاری کر دی ہے تو میرے عزیزو then we have to accept that. جیسے میں نے سٹوری سنائی تھی، میں سٹوری دوبارہ ریپیٹ کر دیتا ہوں. ایک شخص جا رہا تھا کسی جنگل میں، اور he was a Jewish، اور وہ اس کو جو اس ملک کا باشندہ تھا اس کو پتا تھا کہ یہودی جو ہے یہ اس ملک میں بگاڑ پیدا کریں گے، ان کے پاس پیسہ بڑا ہوتا ہے اور یہ بڑے امیر ہوتے ہیں، بزنس کمیونٹی ہوتی ہے. تو اس کو پتا تھا. اس نے کیا کیا، اس نے اس کو مارنا شروع کر دیا. اور جب وہ مارے جا رہا اس کو، اور وہ یہودی آگے سے رو رہا چلا رہا اور وہ اس کو قابو نہیں پا رہا تھا، اسی طرف سے بادشاہ کا گزر ہوا. تو بادشاہ جب اس نے دیکھا جی کہ میرے ملک کا باشندہ جو ہے اس بیچارے یہودی کو مار رہا ہے، اس نے کہا کہ بھائی چلو معاملہ کورٹ میں لے کر، دونوں کورٹ میں حاضر ہو جاؤ. وہ کورٹ میں گیا اور اس نے اس سے کہا جی کہ تم اسے مار رہے تھے؟ نے کہا جی ہاں جی میں اسے مار رہا تھا کیونکہ یہ اس قابل ہے کہ اسے مارا جائے، کوٹا جائے. تو اس نے کہا، پوچھا کہ تم نے اسے کتنی بار مارا ہے؟ کہنے لگا جی میں نے اسے کوئی 1000 بار تو جو ہے اس پر ڈنڈے برسائے ہوں گے. تو بادشاہ نے اس یہودی سے دوبارہ کنفرم کیا، تو یہ اس نے باقی 1000 ڈنڈے مارے ہیں؟ اس نے کہا جی ہاں جی اس نے تو مارے ہوں گے. تو اس یہودی کو یہ لگا کہ یہ بادشاہ جو ہے اس کو اتنے ہی درے مروائے گا، اتنے ڈنڈے مروائے گا. لیکن بادشاہ نے اسے کہا، جو مار رہا تھا بندہ، اس نے کہا تو نے اس کو 1000 بار مارا ہے، اب جتنی بار تو نے اسے مارا تو اتنے ہی 1000 درم اسے دے گا. تو وہ اس نے کہا اگر تو کل تک اسے یہ پیمنٹ نہیں دے گا تو کل تیرا اور تیرے پورے گھرانے کا میں سر اڑا دوں گا. تو یہ فیصلہ سن کر یہودی رونا شروع ہو گیا، زور زور سے رونا شروع ہو گیا. بادشاہ نے کہا بھائی تو کیوں رو رہا ہے، کیا میرے فیصلہ جو ہے بے انصافی میں نے کی ہے؟ اس نے کہا نہیں بادشاہ سلامت، میں اس لیے رو رہا ہوں کہ اس نے مجھے زیادہ کیوں نہیں مارا. اگر یہ مجھے زیادہ مارتا تو مجھے زیادہ پیسے آپ کی طرف سے ملتے، زیادہ ڈالر ملتے، زیادہ 1000 مجھے سونا ملتا. اب اس نے مجھے کم مارا ہے. That's the story relate کہ جب خدا ہماری زندگیوں میں ڈکری جاری کرتا ہے کہ what would be the reward of the suffering and the persecution which we are facing، تو میرے عزیزو اس کا ریوارڈ جب ہمیں نظر آتا ہے تو ہم روتے ہیں خدا کے سامنے اور چلاتے ہیں کہ خداوند تو نے مجھے زیادہ دکھ کیوں نہیں دیے، تو نے مجھے زیادہ پریشانیوں میں سے کیوں نہیں گزارا، کیونکہ ایٹ دا اینڈ دا ریوارڈ از مور گریٹر دین دا پریزنٹ سچویشن. سو دیز آر دا ریزنز. 5 ریزن ہیں میں نے آپ کے سامنے پیش کی ہیں. پہلی چیز کیا تھی جی؟ پاسبل ریزن کیا ہے؟ سیلف ڈسٹرکٹیو پرے، خدا جواب نہیں دے گا. نمبر 2، ڈرٹی ماؤتھ، خدا جواب نہیں دے گا. نمبر 3، اگر ڈکری جاری ہو گئی ہے تو خدا اس کو جانے دے گا اس کے ساتھ ہی. اور چوتھی چیز میں نے آپ کو کیا بتائی تھی؟ اگر آپ ایسی جگہ پر ہیں جہاں پر ڈرٹی منی ہے، جہاں پر خدا کولیبریٹ نہیں کرتا کرپشن کے ساتھ، کرپ لوگوں کے ساتھ. سو اس لوکا کی انجیل میں اس کہانی کے اندر میں وائنڈ اپ کرنے لگا ہوں. راست باز بندہ ایک فقی ہے اور ایک فریسی ہے سوری، اور ایک گناہ گار محصول لینے والا، دونوں دعا کرنے گئے ہیں. ٹھیک ہے، اور ہیکل میں جب دعا کرنے گئے ہیں دونوں کا انٹرسٹ ٹھیک ہے، دونوں کی خدا کے سامنے اپروچ ٹھیک ہے، لیکن ایک بندہ جو ہے اپنی سیلف رائچسنس، شخصی راست بازی کی بنیاد پر دعا کرتا ہے. اور دیکھیے وہ کیا کہتا ہے. دیکھیے جی، فریسی کھڑا ہوا پراپر پروٹوکول کے ساتھ. ٹھیک ہے، اس نے جو پراپر شال لی اپنی، اس نے پراپر جو لٹرجی کا آرڈر تھا پورا کیا ہے. ٹھیک ہے، کھڑا ہوا ہے اور دعا کرنے لگا. دعا سنیے گا، اے خدا میں تیرا شکر کرتا ہوں. باقی آدمیوں کی طرح پہلی غلطی وہ اپنے آپ کو کمپیئر کر رہا ہے انسانوں کے ساتھ، جبکہ بائبل مقدس ڈکلیئر کرتی ہے کوئی راست باز نہیں، ایک بھی نہیں، سب نے گناہ کیا، خدا کے جلال سے کیا ہو گئے؟ محروم ہو گئے. پہلی غلطی میرے عزیزو، جب میں اپنے آپ کو باقی انسانوں سے زیادہ مذہبی، زیادہ روحانی، زیادہ سمارٹ، زیادہ گفٹڈ، زیادہ اسپرچل، زیادہ اپنے آپ کو پیش کرتا ہوں کہ جی کہ میں تو خدا کا ٹھیکہ لیا آیا، تو باقی تو خدا کسی نے پوچھے گا نہیں، سب کو خدا کک آؤٹ کر دے گا. یہ پہلی غلطی ہے بائبل مقدس کے مطابق سیلف رائچسنس کی، جسے خدا ریجیکٹ کر دیتا ہے. کہنے لگا اپنے آپ کو کمپیئر کرنا باقی اپنے جیسے انسانوں کے ساتھ، جبکہ یہ وہ حمام ہے خدا کی نگاہ میں جہاں سارے ننگے ہیں، کوئی بھی راست باز نہیں ہے. کیا ہے؟ باقی آدمیوں کی طرح ظالم، بے انصاف اور زناکار. 3 چیزیں کہتے ہیں جی.
ٹھیک ہے، اس کا جو کرائٹیریا ہے، اس کی جو بار ہے اپنے آپ کو میجر کرنے کی، 3 چیزوں پر ہے: ظالم، بے انصاف اور ریاکار، زناکار، یا اس محصول لینے والے کی طرح. او میں گوانڈی انگلو نہیں ہاں، میں وہ بھائی میں او چرچ میں اس کلیسیا ورگا نہیں ہاں، میں وہ اس کی طرح نہیں ہوں. نو نو نو، دیٹس دا بگیسٹ اینڈ دا بیسک مسٹیک. اپنے آپ کو کمپیئر کرنا. کہتا ہے میں اس کی طرح نہیں ہوں. میں کیا ہوں؟ کہتا ہے جی میں ہفتے میں 2 بار کیا رکھتا ہوں؟ روزہ. اور ساری آمدنی پر دہ یقی بھی دیتا ہوں. انٹرسٹنگلی اگر ٹیکنیکلی دیکھا جائے تو اپنی پریکٹس کے اعتبار سے وہ بندہ میرے اور آپ سے کہیں اوپر ہے. اس کا بوسٹ کرنے کا حق بنتا ہے. ہم میں سے کتنے ہیں جو دہ یقی دیتے ہوں گے؟ بہت کم. ہم میں سے کتنے ہیں جو ہفتے میں 2 بار روزہ رکھتے ہوں گے؟ بہت کم. ہم میں سے کتنے ہیں جو زناکار ہوں گے؟ ویری ریئر. کتنے ہیں جو ظالم ہوں گے؟ ویری ریئر. ٹھیک ہے، تو دیکھا جائے تو یہ بندہ اپنی ریلیجیوسٹی کی بنیاد پر، اپنی پائٹی کی بنیاد پر، اپنی مذہبی پریکٹسز کی بنیاد پر میرے اور آپ سے بہت آگے ہے. ٹھیک ہے، دہ یقین دیتا ہوں، یہ اس کی کریڈینشیل ہیں جی، اس نے پیش کیا خدا کے سامنے. ٹھیک ہے، سو ٹیکنیکلی دیکھا جائے تو ہی از پاس جناب 33 بلکہ کیا 70 نمبر لے کر وہ اے گریڈ میں ہے. ٹھیک ہے. دوسرا محصول لینے والا کہتا ہے جی اس نے دور کھڑے، اس نے اتنا بھی نہ چاہا کہ نزدیک آ جائے، کوئی پروٹوکول نہیں ہے اس کے پاس، اس نے کوئی لٹرجیکل آرڈر استعمال نہیں کیا، کچھ بھی نہیں کیا، بلکہ کیا کیا ہے؟ اس نے اتنا بھی نہ چاہا کہ آسمان کی طرف آنکھ اٹھائے. اس نے اپنے آپ کو اتنا بھی وردی نہیں سمجھا کہ خدا کے ساتھ آنکھ ہی ملا لے، آسمان کی طرف نظر ہی اٹھا لے، بلکہ چھاتی پیٹ پیٹ پر کیا کہنے لگا ہے؟ اے خدا مجھ گناہگار پر رحم کر، مجھ گناہگار پر کیا کر؟ رحم کر. یسوع مسیح نے دونوں کنٹراسٹ دی. میری اور آپ کے دانش میں اگر میں اور آپ جج کریں دونوں میں سے کون کس کی دعا قبول ہوئی ہوگی؟ obviously فریسی کی. ٹھیک ہے نا، کیونکہ اس کی اپیئرنس، اس کی جو لوگوں کے سامنے جو اس کے بول چال ہے، اس کا جو رکھ رکھاؤ ہے، اس کی جو مذہبی زبان ہے، اس کی جو لوگوں کے سامنے فزیکل اپنی جو اپیئرنس ہے، وہ اس قدر پرفیکٹ ہے کہ میں اور آپ اس کی فزیکل اپیئرنس دیکھتے کہیں گے واہ جی واہ بھائی یہ تے بڑا ہاللویا، کوئی چرچ مس نہیں کردا تے نعرے تے مار دعاواں تے مار ویکھو کلیسیاں دے وچ جناب وہ ادے ورگا تے بروانی بندہ ہی کوئی نہیں. ٹھیک ہے، لیکن اندر کھاتے کیا ہے؟ یسوع مسیح نے کیا کہا؟ میں تم سے سچ کہتا ہوں کہ محصول لینے والا دوسرے کے مقابلے میں راست باز ٹھہر کر کہاں گیا؟ خدا کے نزدیک. وہ جس نے چھاتی پیٹ کر اپنے گناہ کا اقرار کیا تھا وہ راست باز ہو گیا. اور جو اپنے آپ کو ریلیجس بناتا رہا، بڑا بناتا رہا، جو اپنے آپ کو راست باز ٹھہراتا رہا، وہ خدا کی نگاہ میں فیل ہو کر گھر جا کے بیٹھ گیا. میرے عزیزو، سیلف رائچسنس از اندر ڈائمینشن جب ہماری دعائیں خدا کے سامنے قبول نہیں ہوتی. عاجزی اور انکساری، دیز آر دا بیسک فاؤنڈیشنل ٹریٹس جس میں خدا میری اور آپ کی دعاؤں کو سنتا اور ان کا جواب دیتا ہے. سو میرے عزیزو، میری آپ سے گزارش ہے کہ جب ہم خدا کے سامنے دعا کرتے ہیں تو 3 چیزوں کو یاد رکھیں. نمبر 1، we should have a regular relationship with God. ڈینیل صبح، دوپہر اور شام. زبور 55 میں داؤد کہتا ہے شام صبح دوپہرانو میں فریاداں گزارا. لٹرجیکل پریئر، وہ شام، صبح اور دوپہر خدا کے سامنے اس کا ریلیشن شپ ہے. وہ پراپر دعا کرتا ہے، اس کا خدا کے ساتھ رابطہ ہے. ڈینیل کا لیونگ سٹائل خدا کے سٹینڈرڈ کے مطابق ہے. خدا اس پر بھید ظاہر کرتا ہے. یہ شخص اپنے آپ کو خدا کے سامنے گناہ گار ٹھہرا کر، اپنی کمزوریوں، خامیوں کا اقرار کر کر، عاجزی انکساری کے ساتھ چھوٹا بنا کر اپنے آپ کو، وہ خدا کے سامنے مقبول ہو کر اپنے گھر چلا جاتا ہے. So these are the lessons we need to try, we need to apply and we need to live. خداوند اس کلام کے وسیلے سے مجھے اور آپ کو برکت دے اور ہمیں خدا کے سامنے عاجزی اور انکساری سکھائے. آمین. آئیے ہم دعا کریں.